खुदा यीशु मसीह के बाबरकत नाम में आप पर सलामती। हम सीखेंगे कि सलीबी कलमात के बारे में और एक बहुत ज़रूरी बात जो यीशु मसीह ने उस वक्त हमें सिखाई। यीशु मसीह ने फरमाया, हम यूहन्ना की इंजील के अंदर उसकी 19 बाब की 26 से 27 आयत में देखते हैं, लिखा है, यीशु ने अपनी माँ और उस शागिर्द को जिससे मोहब्बत रखता था पास खड़ा देखकर माँ से कहा, है औरत, देख तेरा बेटा ये है। फिर शागिर्द से कहा, देख तेरी माँ ये है। उस वक्त से वो शागिर्द उसे अपने घर ले गया। अब देखें कि किस यीशु मसीह की अगर आप पूरी हालत को देखें सलीब के ऊपर, तो उनकी तमाम जो हड्डियाँ थी वो ज़बूर नवीस बताता है, वो हम अगले कलमे के अंदर सीखेंगे। वो हड्डियाँ जो है जॉइंट से बाहर आई हुई थी। जब हड्डियाँ जॉइंट से बाहर आती हैं ना, तो आप किसी डॉक्टर से गूगल करके देख लें कितनी दर्द में होता है कोई शख्स। उनको जब मारा गया था तो ऐसा मारा गया था कि वो जो ख़ास रोमी जो कोड़ा होता है उसके आगे कील लगे होते हैं या हड्डियाँ लगी होती हैं, तो वो गोश्त को फाड़ देता है। तो इतनी ज़्यादा पेन या मुश्किल के अंदर भी उन्हें अपनी माँ का ख्याल था। क्यों था? क्योंकि यीशु मसीह जो है वो वाहिद दुनिया के अंदर एक शख्सियत आए हैं जिन्होंने जो है वो शरीयत को पूरा किया। दूसरा ये है कि यीशु मसीह जो थे वो इस बात को समझते थे कि उनकी जो माँ है उनका ख्याल करना इंतहाई ज़रूरी है। हम जब 10 हुक्मों को पढ़ते हैं तो खरूज की किताब उसके 20 बाब के अंदर, तो जो उसकी 12 आयत के अंदर जो है वो चौथा हुक्म है। उसमें लिखा है कि तू अपने बाप और अपनी माँ की इज़्ज़त करना ताकि तेरी उम्र उस मुल्क में जो खुदावंद तेरा खुदा तुझे देता है दराज हो। तो ये जो इज़्ज़त करना होता है, ये सिर्फ ये नहीं कि आप उनके कदमों को पकड़ के चूमना शुरू करें। इज़्ज़त करना होता है कि उनकी ज़रूरियात को आप पूरा करें। इज़्ज़त करना होता है कि आप उनकी हर एक ज़रूरत को पूरा करें। तो यहाँ पर जो हम सिनेरियो देख रहे हैं उसके अंदर कुछ इस तरीके से था कि हमें जो है ट्रेडिशंस बताते हैं कि जो ट्रेडिशंस हैं वो ये बताते हैं कि जो यूसुफ थे, जो खुदा यीशु मसीह के ज़मीनी बाप थे, वो वफ़ात पा चुके थे। यीशु मसीह जो थे वो बड़े बेटे होते हुए उनके ऊपर जो है वो ज़िम्मेदारी थी। जो यहूदियों का ट्रेडिशन है कि अगर बाप की डेथ हो जाए तो जो माँ की सारी ज़िम्मेदारी है वो घर के बड़े बेटे पे होती है, बल्कि आज के दौर में हम ये कह सकते हैं कि हर एक के ऊपर होती है। तो जो उस वक्त यीशु मसीह को उस तमाम दर्द के अंदर, तमाम तकलीफ़ के अंदर, और ख़ास तौर पर वो एक इतना बड़ा कफ़ारा दे रहे थे, उसके अंदर भी यीशु मसीह को अपनी माँ का ख्याल था। और वो जब यहाँ पर कहते हैं ना कि ए औरत, तो ए औरत जो कहना जो है वो सबसे ज़्यादा जो है वो इज़्ज़त के ज़रिए से किसी को बुलाना है। किसी खातून को जब बुलाना है तो वो जैसे मदाम कहते हैं हम, तो वो बिल्कुल उसी लफ्ज़ को यूज़ कर रहे हैं जो कि उर्दू में हमारे पास सिर्फ यही बनता है, ए औरत। ये इतना साउंड अच्छा नहीं करता उर्दू लैंग्वेज में, लेकिन जब हम इसको ओरिजिनल लैंग्वेज में पढ़ते हैं तो ये एक इंतहाई तज़ीम से अपनी माँ को बुलाने के लिए है, इंतहाई तज़ीम से। तो यीशु मसीह इंतहाई तज़ीम से जो है कह रहे हैं कि तेरा बेटा है जो तेरी टेक केयर करेगा। क्यों? कि 10 हुक्मों में जो पहले 3 हुक्म हैं वो खुदा के अपने बारे में है। जो चौथा हुक्म आता है वो माँ बाप की इज़्ज़त के बारे में, माँ बाप की खिदमत के बारे में है। इंतहाई ज़रूरी है ये, इंतहाई ज़रूरी।
تو اس لیے جو ہے ہم یہ دیکھتے ہیں کہ یہ جو ایک شریعت تھی، تو یسوع مسیح جیسے ہم دیکھتے ہیں کہ متی کی انجیل کے اندر یسوع مسیح جو ہے اس کے 5 باب کی 17 آیت کے اندر وہ شریعت کو مکمل کر رہے تھے، پورا کر رہے تھے. تو یہ ایک ہمیں اس کی مثال ملتی ہے. اور یہ نہیں کہ وہ ایک ٹریڈیشنل طریقے سے جو ہے وہ شریعت کو پورا کرتے تھے، جیسے کہ انہوں نے مثال دی کہ تم اپنے ماں باپ کی ضرورت تو پورا نہیں کرتے لیکن تم سونف کے اوپر اور زیرے کے اوپر دائیکی دیتے. وہ یسوع مسیح اس طریقے سے نہیں تھے فرم کر رہے، لیکن انہیں پتہ تھا کہ جو ایک عام فیلنگ کے لحاظ سے کس طریقے سے اس کی خدمت کو کرنا ہے. وہ یہ نہیں کہ چیک مارک نہیں پورا کر دیتے کہ میں نے یہ بھی کر دیا، یہ بھی کر دیا، یہ بھی کر دیا، بلکہ انہیں پتہ تھا کہ جو مجھے کیا کرنا ہے. ان کی جو ماں بوڑھی تھی وہ تقریباً اگر ہم دیکھیں تو شاید وہ اپنے 50 کے آخری حصے جو ہے 40 کے آخری حصے میں یا 50 کے شروع والے حصے میں تھی، اور اس وقت جو ہے وہ عمر اتنی زیادہ نہیں تھی ہوتی لوگوں کی، تو اس لیے جو ہے ان کی خدمت کرنا انتہائی ضروری تھا. تو یسوع مسیح جو ہے ان کو کہتے ہیں. اب یہ کہ یسوع مسیح کے دوسرے بھائی بھی تھے لیکن وہ ان کے فالورز نہیں تھے. ہم دیکھتے ہیں کہ یوحنا 7 باب 3 آیت سے 5 آیت کے اندر لکھا ہے، پس اس کے بھائیوں نے اس سے کہا یہاں سے روانہ ہو کر یہودیہ کو چلا جا تاکہ جو کام تو کرتا ہے انہیں تیرے شاگرد بھی دیکھیں، کیونکہ ایسا کوئی نہیں جو مشہور ہونا چاہے اور چپ چاپ کام کرے. اگر تو یہ کام کرتا ہے تو اپنے آپ کو دنیا پر ظاہر کر. یہ لکھا کیونکہ اس کے بھائی بھی اس پر ایمان نہیں لائے تھے. کیتھولک جو کلیسیا ہے، رومن کیتھولک کلیسیا، وہ یہ کہتی ہے کہ یہ یسوع مسیح کے شاید کزن بردر تھے، اور جو لے کے بھی گیا ہے نا وہ بھی یسوع مسیح کا کزن بردر ہی تھا. لیکن جو ہم یہاں پر دیکھتے ہیں کہ جب ہم اس کی مزید تفتیش کرتے ہیں، شاید ہم کسی ویڈیو میں اس کے متعلق بات کریں کہ یسوع مسیح کے جو ہے وہ سگے بہن بھائی تھے اور یہ ان کی بات ہو رہی ہے، تو وہ یسوع مسیح کے اوپر ان کی جی اٹھنے کے بعد ایمان لے کے آئے تھے. تو یہ ایک انتہائی ضروری چیز ہے ہمارے لیے، اور یہ صرف کوئی نئی چیز نہیں ہے، یہ ہمیں یہودیت کے اندر بھی نظر آتا ہے. ہمیں یعنی کہ یسوع مسیح سے پہلے بھی نظر آتا ہے. ہم جب پہلا سیمبل اس کی 22ویں باب کی 3 آیت کو دیکھتے ہیں تو لکھا ہے کہ وہاں سے جو داؤد ہے وہ مواب کے مصفا کو گیا اور مواب کے بادشاہ سے کہا میرے ماں باپ کو ذرا یہیں آ کر اپنے ہاں رہنے دے جب تک کہ مجھے معلوم نہ ہو کہ خدا میرے لیے کیا کرے گا. تو دیکھیں کہ داؤد کو بھی کس طریقے سے اپنے جو ماں باپ کا خیال تھا. اور جو مقدسہ مریم ہیں وہ شروع سے ہی جو ہے وہ یسوع مسیح کو فالو کرتی تھی، ان کے ساتھ ہوتی تھی. اور ہمیں یہ بھی پتہ کہ یسوع مسیح کے جہاں شاگرد ہوتے تھے وہ وہاں پر موجود ہوتی تھی. یسوع مسیح کے جب انہوں نے جب ہم سب کے لیے جو ہے وہ قربانی دی صلیبی موت سے ہی، تو اس وقت جو اپر روم تھا، جو بالا خانہ تھا، ادھر بھی 120 کی جماعت کے اندر جو مقدسہ مریم موجود تھی. تو جو لوکا کی انجیل جو ہے وہ ہمیں بتاتی ہے 2 باب اس کی 34 اور 35 آیت کہ مریم کو سب کچھ پتا تھا. سب سے پہلے فرشتہ انہی کے پاس آیا تھا یسوع مسیح کی بشارت دینے کے لیے. تو جو شمون تھا اس نے ان کے لیے دعائے خیر کی. یہ لوکا 2 باب 34 اور 35 آیت آخر میں آپ کے لیے پڑھ رہا. اور شمون نے ان کے لیے دعائے خیر کی اور اس کی ماں مریم سے کہا دیکھ یہ اسرائیل میں بہتوں کے گرنے اور اٹھنے کے لیے اور ایسا نشان ہونے کے لیے مقرر ہوا ہے جس کی مخالفت کی جائے گی. 8 دن کے بچے کے لیے شمون جو اس کو دیکھنے کے لیے زندہ تھا وہ یہ کہہ رہا ہے. اگلا ایسا کہتا ہے بلکہ خود تیری جان میں بھی تلوار سے چھد جائے گی تاکہ بہت سے لوگوں کے دلوں کے خیال کھل جائے. تو دیکھیں کس طریقے سے مقدسہ مریم نے اس تمام پرسیکیوشن کو کہ اپنی آنکھوں کے سامنے
دیکھا کہ اس کے بیٹے کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. بیٹے نے ہم سب کو سکھا دیا دوبارہ وہی جو کہ ہمیں پرانے عہد نامے میں حکم ملا ہے کہ اپنے ماں باپ کی عزت کرنا. تو اس نے صلیب کے اوپر مرنے سے کچھ لمحے پہلے ہمیں وہ یاد دلایا ہے کہ ہم سب نے اپنے ماں باپ کی خدمت کرنی ہے، ان کی عزت کرنی ہے. خداوند آپ سب کو بے شمار برکات